अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। यूनिवर्सल लॉजिक में आप सबको खुश आमदीद। इस चैनल पे हम दुनिया की मशहूर साइंसी, नफ्सियाती, कारोबारी और सेल्फ हेल्प किताबों को आसान उर्दू ज़ुबान में समझते हैं ताकि हर शख्स इल्म को अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल कर सके। अगर आप ऐसी किताबों का आसान खुलासा और अमली सबक सीखना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज के इस डीप डाइव में हम जिस किताब पर बात करने वाले हैं वो है रॉबिन शर्मा की बहुत मशहूर किताब द 5 AM क्लब। बिल्कुल। और देखें, ये किताब ना सिर्फ सुबह 5 बजे का अलार्म लगाने के बारे में हरगिज़ नहीं है। ये फोकस बढ़ाने, गैर मामूली कामयाबी हासिल करने और एक बहुत ही मुनज़्ज़म और ताकतवर शख्सियत बनने के उसूल सिखाती है। जी, मतलब ये महज नींद से जागने का नाम नहीं है, बल्कि ये डिसिप्लिन की एक पूरी साइंस है। यानी अगर मैं इसकी एक तशबीह दूं ना, तो ये सुबह जल्दी उठना एक रेस की तरह है। ये ऐसा ही है जैसे कोई रेस शुरू होने से पहले आपको खामोशी से कुछ कदम आगे जाने की इजाज़त मिल जाए, जबकि बाकी सब लोग अभी सो रहे हों। वाह, ये रेस वाली मिसाल बहुत ज़बरदस्त है। लेकिन इस सुबह की अहमियत को समझने से पहले मेरे ख्याल में हमें ये देखना होगा कि एक बेतरतीब और टेंशन से भरी ज़िंदगी इंसान का क्या हाल करती है। बिल्कुल। और इसीलिए किताब के शुरू में ही रॉबिन शर्मा ने एक बहुत ही ज़बरदस्त कहानी सुनाई है। एक इंतहाई कामयाब खातून कारोबारी शख्सियत, यानी एक एंटरप्रेन्योर की कहानी। जी, और वो खातून कोई आम इंसान नहीं है। उसने बेपनाह मेहनत से अपनी एक टेक कंपनी बनाई थी, लेकिन अब वो शदीद ज़हनी दबाव और मायूसी का शिकार है। हाँ, क्योंकि उसके अपने ही पार्टनर्स उसे धोखा दे रहे होते हैं। मतलब वो कंपनी पर कब्जा करने की, वो जो टेक ओवर होता है ना, उसकी कोशिश कर रहे हैं। बिल्कुल। और जब इंसान मुसलसल इस तरह के दबाव में रहता है तो उसका दिमाग बस बका की जंग लड़ रहा होता है, मतलब फाइट या फ्लाइट मोड में। वो इस कदर टूट चुकी है कि वो नींद की गोलियां खाकर खुदकुशी का सोच रही होती है। बहुत ही खौफनाक सूरत हाल है। लेकिन फिर बिल्कुल आखिरी लम्हात में उसे एक सेमिनार का टिकट नजर आता है जो उसकी माँ ने उसे दिया था। हाँ, और वहां से उसकी जिंदगी बदलने का एक नया सफर शुरू होता है। जब वो सेमिनार में जाती है तो वहां उसकी मुलाकात एक बहुत ही खास इंसान से होती है जिसे द स्पेल बाइंडर कहा गया है। ये दी स्पेल बाइंडर कोई 80 साल की उम्र का एक बहुत ही अजीम मोटिवेशनल स्पीकर और लीडरशिप का उस्ताद है। मतलब एक ऐसा शख्स जो इंसान के अंदरूनी पोटेंशियल की बात करता है। सही कहा आपने। और उस स्पेल बाइंडर का एक बहुत ही ताकतवर पैगाम है। वो कहता है कि आम जिंदगी गुजारना दरअसल इंसान की अपनी असल ताकत को जाया करना है। यानी वो लोगों को ये याद दिलाता है कि हर इंसान के अंदर एक हीरो छुपा है, जिसे बस इस दुनिया के शोर और स्मार्टफोन्स ने दबा दिया है। एग्जैक्टली। लेकिन मुझे याद है कि वो खातून शुरू में उसकी बातों से इतनी मुतासिर नहीं होती। हाँ, और यही मेरा सवाल भी था। मतलब हम अक्सर ऐसे सेमिनार्स देखते हैं जो बहुत खोखले और ख्याली लगते हैं। इस खातून को भी यही लगा कि ये बस एक और सूडो गुरु है जो हवाई बातें कर रहा है। तो उसकी बातों में ऐसा क्या मुख्तलिफ था? देखिए, ये बहुत अहम सवाल है। स्पेल बाइंडर की खास बात यह है कि वो सिर्फ और सिर्फ कारोबारी कामयाबी की बात नहीं करता। वो इंसान के अंदरूनी सुकून और बैरूनी ताकत दोनों को जोड़ता है। वो कहता है कि इंसान को बेवक्त एक सोलफुल पोएट और एक वॉरियर होना चाहिए। अच्छा, यानी एक हसास शायर और एक जंगजू। बिल्कुल। क्योंकि अगर आप सिर्फ जंगजू बनेंगे तो अंदर से खोखले हो जाएंगे, जैसे वो खातून हो गई थी। और अगर सिर्फ हसास बनेंगे तो दुनिया आपको कुचल देगी। वाह, ये तो बहुत गहरी बात है। तो अगर हमारे अंदर इतनी ताकत है, तो सवाल ये पैदा होता है कि हम उसे इस्तेमाल क्यों नहीं करते? मतलब हम उस हीरो को बाहर क्यों नहीं लाते? इसका बहुत सादा सा जवाब है, मेहनत से फरार। हाँ, इंसानी दिमाग कुदरती तौर पर मुश्किल चीजों से भागता है। हम सब अपने कंफर्ट जोन में रहना चाहते हैं। बिल्कुल। लेकिन अजीम कामयाबी कभी आसान तो नहीं होती ना। मतलब दुनिया के जितने भी बड़े लोग गुजरे हैं, उन्होंने मुसलसल और बहुत कठिन मेहनत की है। जी, और स्पेल बाइंडर का एक उसूल है कि मुश्किल अच्छी चीज है, हार्ड इज गुड। किताब में इसकी बहुत जबरदस्त मिसालें दी गई हैं। हाँ, जैसे मुझे याद है माइकल एंजेलो की मिसाल।
اس نے اپنے اس عظیم فن کے لیے کس قدر ذہنی اور جسمانی دکھ اٹھایا. وہ چھت پہ لٹک کر پینٹنگ کرتا تھا. بالکل. اور روزا پارکس کی ہمت دیکھیں یا پھر چارلز ڈارون کی مثال لے لیں. کیا آپ کو یاد ہے ڈارون نے کتنا عرصہ صرف ایک چھوٹی سی چیز کا مطالعہ کیا تھا؟ ہاں، اس نے 8 سال تک صرف ان چھوٹے سمندری کیڑوں یعنی بینیکلز کا مطالعہ کیا تھا. مطلب 8 سال تک ایک ہی چیز پر مکمل فوکس. آج کے دور میں تو ہم ایک ویڈیو پر 8 سیکنڈ فوکس نہیں کر پاتے. اور یہی وہ چیز ہے جو انسان کو عام سے خاص بناتی ہے. میں سمجھتی ہوں کہ ورلڈ کلاس بننے کی شروعات ہی وہاں سے ہوتی ہے جہاں آپ کا کمفرٹ زون ختم ہوتا ہے. یعنی مشکل حالات انسان کو کمزور نہیں کرتے بلکہ مضبوط بناتے ہیں اور اسے اس کی اصل صلاحیت سے ملواتے ہیں. بالکل صحیح کہا آپ نے. لیکن آج کے دور میں ہمیں اس کمفرٹ زون میں قید رکھنے والی ایک بہت بڑی چیز ہے اور وہ ہے ہماری اپنی ٹیکنالوجی. ڈیجیٹل ڈسٹریکشن. یہ تو واقعی ہماری توجہ کا قاتل ہے. موبائل فونز، سوشل میڈیا اور وہ جو مسلسل نوٹیفیکیشنز بجتے رہتے ہیں. جی، کتاب میں تو ایسے لوگوں کو بہت ہی مناسب نام دیا گیا ہے، سائبر زومبیز. یعنی وہ لوگ جو جسمانی طور پر تو زندہ ہیں لیکن ذہنی طور پر ہر وقت اسکرین سے چپکے ہوئے ہیں. اور وہ خاتون جو انٹرپرینیور تھی وہ بھی تو اسی لت کا شکار تھی نا. صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے موبائل چیک کرنا اور رات کو سونے سے پہلے بھی. ہاں، اور وہ یہ سب کیوں کر رہی تھی؟ وہ دراصل اپنی جذباتی تنہائی اور ڈپریشن کو چھپانے کے لیے آن لائن شاپنگ اور سوشل میڈیا کا سہارا لے رہی تھی. بالکل. مطلب لوگ اپنے اندرونی مسائل سے فرار کے لیے ایک جھوٹی ڈیجیٹل دنیا میں پناہ لیتے ہیں. ایگزیکٹلی. اور یہاں اسپیل بائنڈر ایک بہت اہم اصول پر زور دیتا ہے. وہ کہتا ہے کہ توجہ کا بھٹکنا تخلیقی صلاحیت کی موت ہے. یعنی اگر ہم فوکس نہیں کر پائیں گے تو ہم کچھ نیا تخلیق بھی نہیں کر پائیں گے. بالکل، کیونکہ فوکس ہی کامیابی کی سب سے بڑی طاقت ہے. اگر کوئی انسان اپنی توجہ کھو دے تو وہ دراصل اپنی اصل صلاحیت بھی کھو دیتا ہے. جب آپ ہر 2 منٹ بعد فون دیکھتے ہیں تو آپ کا دماغ کبھی بھی ڈیپ ورک میں نہیں جا پاتا. صحیح. تو اس سارے ڈیجیٹل شور اور ڈسٹریکشن سے بچ کر ہم اپنا یہ کھویا ہوا فوکس واپس کیسے لا سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے اس کا واحد حل وہی ہے جس پر یہ کتاب لکھی گئی ہے. یعنی صبح سویرے کا وقت؟ بالکل. صبح جلدی اٹھنے کی طاقت. مطلب کامیاب لوگ دن کا آغاز دوسروں سے پہلے کرتے ہیں. جی، کیونکہ 5 بجے صبح اٹھنے سے آپ کو ایک ایسا وقت ملتا ہے جب پوری دنیا سو رہی ہوتی ہے. اب آپ کے فون پر کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہوتا، کوئی آپ کو ڈسٹرب کرنے والا نہیں ہوتا. میں اس کی تشبیہ ایسے دوں گا کہ صبح کا وقت ایک بالکل صاف سلیٹ کی طرح ہے، جیسے رات بھر نیند کے بعد آپ کے دماغ کی ساری فالتو چیزیں ڈیلیٹ ہو چکی ہوتی ہیں. ہاں، اور سائنس بھی یہی کہتی ہے. نیورو سائنس کے مطابق صبح کے اس وقت دماغ ایک خاص کیفیت میں ہوتا ہے جسے ٹرانزینٹ ہائپو فرنٹیلٹی کہتے ہیں. ٹرانزینٹ ہائپو فرنٹیلٹی؟ یہ تو کافی مشکل لفظ ہے. اس کا آسان مطلب کیا ہے؟ اس کا آسان مطلب یہ ہے کہ ہمارے دماغ کا وہ حصہ جو ہر وقت پریشان رہتا ہے، حساب کتاب کرتا ہے، وہ کچھ دیر کے لیے بالکل سست ہو جاتا ہے. اچھا، یعنی جو ہماری اوور تھنکنگ ہوتی ہے وہ رک جاتی ہے. سیروٹونن جیسی کیمیکلز خارج ہوتے ہیں جو آپ کو ایک غیر معمولی سکون اور فوکس دیتے ہیں. یہ دن کی بہترین پلاننگ اور کچھ نیا سیکھنے کے لیے سب سے بہترین وقت ہے. واہ، یہ تو بہت زبردست ہے. لیکن ایک منٹ، میرے ذہن میں ایک سوال آ رہا ہے جو اکثر لوگ پوچھتے ہیں. کیا 5 بجے اٹھنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی نیند پوری نہ کریں اور سارا دن بس تھکے ہارے پھرتے رہیں؟ نہیں، بالکل بھی نہیں. اور اسپیل بائنڈر نے اس بات کو بہت سختی سے کلیئر کیا ہے. اصل مسئلہ صبح جلدی اٹھنا نہیں ہے، اصل مسئلہ رات کو دیر سے سونا ہے. تو پھر رات کو نیند کیوں نہیں آتی؟ اس کی وجہ وہی ہماری ٹیکنالوجی. اسکرین سے نکلنے والی جو نیلی روشنی یا بلو لائٹ ہوتی ہے نا، وہ ہمارے دماغ کو یہ دھوکہ دیتی ہے کہ ابھی دن کا وقت ہے. اچھا، تو اس وجہ سے ہمارا دماغ وہ کیمیکل نہیں بناتا جو نیند کے لیے ضروری ہوتا ہے؟ بالکل. اس نیلی روشنی کی وجہ سے میلاٹونن نہیں بن پاتا اور نیند خراب ہو جاتی ہے. تو اصل مقصد یہ ہے کہ رات کو جلدی سویا جائے، ٹیکنالوجی کو بند کیا جائے تاکہ صبح ہم ایک بھرپور اور تازہ دماغ کے ساتھ دن کا مقابلہ کر سکیں. صحیح. مطلب یہ پورا ایک سائیکل ہے جس کو ٹھیک کرنا بہت ضروری ہے. جی بالکل.
اگر میں آج کی اس ساری گفتگو کا نچوڑ بیان کروں تو ہم نے دیکھا کہ کس طرح ڈسپلن، مکمل فوکس اور خاص طور پر صبح کے ان ابتدائی گھنٹوں کو استعمال کر کے کوئی بھی انسان اپنی ایک عام سی زندگی کو ایک غیر معمولی اور شاندار زندگی میں بدل سکتا ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ اور دوستو، آج کی اس ڈیپ ڈائیو کو ختم کرنے سے پہلے میں آپ کو ایک سوچ کے ساتھ چھوڑنا چاہتا ہوں۔ آج رات سونے سے پہلے یہ ضرور سوچئے گا کہ کیا آپ کی ٹیکنالوجی آپ کے مقاصد کی غلام ہے یا آپ کا دماغ اس ٹیکنالوجی کا غلام بن چکا ہے؟ اس بات پر ضرور غور کیجیے گا۔ یہ واقعی بہت گہرا سوال ہے۔ آج ہم نے جانا کہ کس طرح انسان اپنی زندگی بدلنے کے لیے ڈسپلن، فوکس اور صبح کے وقت کو استعمال کر سکتا ہے۔ اگلے حصے میں ہم بات کریں گے دا 20-20-20 فارمولا، مارننگ روٹین، کامیاب لوگوں کی عادات، مائنڈ سیٹ، ہارٹ سیٹ، ہیلتھ سیٹ اور سول سیٹ، اور وہ اصول جو انسان کو غیر معمولی کامیابی تک پہنچاتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو یونیورسل لاجک چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔